लेकर आए हैं, छोटे मोटे रोजे लेकर आए हैं, उल्टे सीधी तलावी लेकर आए हैं, सरकार ने रात को रात की तिलावत लेकर आए हैं। भला हमें ना बख्शना हो फिर भी बख्श दीजिए, माफ ना करना हो फिर भी माफ कर दीजिए, भला माफ कर दीजिए, भला माफ कर दीजिए, आप हमें माफ करेंगे। सबसे ज्यादा खुशी मोहम्मद रसूलुल्लाह को। اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل على صاحب التاج، اللهم صل على صاحب المعراج، اللهم صل على صاحب النصيب، اللهم صل على صاحب العلامات، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جزى الله عنا محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا عذاب القبر، اللهم ربنا عذاب الحشر، اللهم ربنا عذاب السكرات. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انك عفو كريم، اللهم انك عفو كريم، اللهم انك عفو كريم، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم واقض حاجاتنا واقض ديوننا واشف والدينا واشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره. اللهم انا نسالك الصحه والعفه والامانه وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم اجعلنا من الراشدين، اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المصالحين، اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، انك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يزل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام. اللهم يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا سامع الاسباب، يا منزل البركات، يا امان الخائفين، يا جار المستجيرين، يا منظور اليه حاجه، يا ذا الجلال والاكرام، يا دافع البليات، يا رافع الحمل، يا رافع الدرجات، يا حل المشكلات، يا حل المشكلات. أغثنا إلهي، أغثنا إلهي، أغثنا إلهي، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته.
فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا مريضا إلا شفيت ولا مريضا إلا شفيت ولا حاجة هي لك رزق إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين، لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم نبر قلوبنا بالقرآن، اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، اللهم نجنا من النار بالقرآن، اللهم ادخلنا في الجنة الفردوس بالقرآن، اللهم ادخلنا في الجنة الفردوس بالقرآن. اللهم تقبل دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وصيامنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عن من سواك. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا ارحم الراحمين. اياك نعبد واياك نستعين، الف لام ميم. الله لا اله الا هو الحي القيوم والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم. اللهم اكرمنا في الدنيا والاخره، توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر اخوان المجاهدين في كل مكان، اللهم احفظ شباب الاسلام والمسلمين، اللهم اصفح شباب الاسلام والمسلمين، اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين، اللهم شدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم نكس اعلامهم، اللهم الق في قلوبهم الرعب والجبن والبحر يا ارحم الراحمين، يا خير المسؤولين، يا باسط اليدين بالرحمة، يا مفزل يا مرعب يا جميل يا ستار يا قهار. اللهم انت رب العالمين، انت الرحمن وانت الرحيم يا قاضي الحاجات. قصوں کے مولا، پریشان حالوں کے آسرا، اے گنہگاروں کی امید، اے رب العالمین تیرے در پر تیرے گھر کے بھکاری بیٹھے ہیں، سوالی بنے ہوئے ہیں، سراپا گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، ریاکار ہیں، اے اللہ بہت بڑے مجرم ہیں، تیرے در پر بیٹھے ہیں، مولا تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، مولا تو ارحم الراحمین ہے، تو ستر ماؤں کی محبت رکھنے والا مولا ہے، اے اللہ تیرے حبیب کی زبان مبارک سے ہم نے سنا ہے، آپ اعلان فرما رہے ہیں، اے ابن آدم مجھے کوئی پرواہ نہیں، کوئی اگر اپنے گناہ زمین سے آسمان تک پہنچا دے، پوری دنیا اپنے گناہوں سے بھر دے، ایک آنسو کا خطرہ، سچی توبہ کا دل سے اقرار اور اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہو کر اپنے رب سے مانگتا ہے، اے اللہ آپ بادشاہ ہے، عزت کی قسم کھا کر کہہ رہے ہیں، میرے عزت کی قسم، اس کے آنسو کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے میں اس کی مغفرت پر مانگوں گا. مولا ہم بڑے مجرم ہیں،
ہمیں کس چیز پہ اللہ میں ہر چیز کا اعتراف ہے، ہر چیز میں اعتراف ہے، بھلا تیرے در کے بھکاری سوالی بنے بیٹھے ہیں، بھلا آج کی رات مبارک رات ہے، بھلا آسمان دنیا پر فرشتوں کا نزول ہے، پوری دنیا میں جبرائیل امین فرشتوں کے ساتھ آ چکے ہیں، بھلا مولا رحم فرما دے، اتنے بڑے مجمعے پر رحم فرما دے، بھلا ان کے رونے کا واسطہ، ان کے آنسوؤں کا واسطہ، اے اللہ یہ جوان بچے بیٹھے ہیں، انہوں نے زندگی میں کبھی نہیں رویا ہے، آج آپ کے سامنے اپنے گناہوں کے ساتھ رو رہے ہیں، بھلا ایک بار معاف کر دے، بھلا ایک بار معاف کر دے، بھلا ایک بار معاف کر دے، ایک نظر گرم ڈال دے، اے اللہ آپ کا کچھ نہیں ہوگا، ہمارا ہماری بگڑی بن جائے گی، ہماری نہیں آباد ہو جائے گی، ہماری زندگی میں عزت آ جائے گی، ہماری زندگی میں برکت آ جائے گی، مولا آپ تو بڑے رحم الرحیمین ہیں، 20 سال یا سنم سنم کہنے والے کو یا سمت غلطی سے کہنے پر لمبے کہہ رہے ہیں، مولا پورا رمضان تو عبادت کر کے آئے ہیں، آپ کی توفیق سے آئے ہیں، کٹے مٹے آباد لے کر آئے ہیں، چھوٹے موٹے روزے لے کر آئے ہیں، الٹے سیدھی تراوی لے کر آئے ہیں، صدقہ خیرات قرآن کی تلاوت لے کر آئے ہیں، مولا ہمیں نہ بخشنا ہو پھر بھی بخش دیجیے، معاف نہ کرنا ہو پھر بھی معاف کر دیجیے، مولا مولا معاف کر دیجیے، مولا رحیم معاف کر دیجیے، آپ ہمیں معاف کریں گے، سب سے زیادہ خوشی محمد رسول اللہ کو دل کو سکون ہو جائے گا، اور پسینے مبارک ٹھنڈا ہو جائے گا، اے اللہ معاف کر دیجئے، ایک بار معاف کر دیجئے، اے اللہ اتنا بڑا مجمع آپ کے سامنے امید سے آیا ہے، ہاتھ پھیلایا ہے، بھلا ہماری طرف نہ دے، ان کے معصوم دلوں کو دے، یہ جانتے ہیں کہ پوری زندگی آپ کی نافرمانی کی ہے، ایک موقع ملا ہے، آخری رات ہے، ختم قرآن کا موقع ہے، آپ کی حدیث میں فرمایا جب ختم قرآن ہوتا ہے تو 40,000 فرشتے لوگوں کی دعا پر آمین کہنے کے لیے اترتے ہیں، بھلا اس دعا کا واسطہ، اس ختم قرآن کا واسطہ، بھلا یہ پورے بچوں کی زندگی کو قبول فرما لے، بابا کی توفیق عطا فرما دے، ایک صالح بنا دے، بھلا ایک صالح بنا دے، بھلا آپ تو بڑے رحم الرحیمین ہیں، آپ تو بہانہ تلاش کرتے ہیں، آپ تو بہانہ تلاش کرتے ہیں، اے حضرت کے بیٹے کو ابراہیم خلیل اللہ بنانے والے اللہ، ولید کے بیٹے کو خالد سیف اللہ بنانے والے اللہ، موسیٰ کی قوم کو فرعون سے نجات دینے والے اللہ، امت محمد پر رحم فرما دے، امت پر سہارا ہے، امت پر اچان ہے، ہم پر پر نظر چلائے جا رہے ہیں، ہمیں نارا جا رہا ہے، ہمیں ستایا جا رہا ہے، بولا بولا رحم فرما دے، بولا بار رحم فرما دے، ایک بار رحم فرما دے، بندہ یہ تانا دیں گے ملک کی مسلم کا خدا کوئی نہیں ہے، اے اللہ بچا لے، آپ ہی آسرا ہے، آپ ہی سہارا ہے، آپ ہی ہماری امید ہے، آپ ہی ہماری طاقت ہے، اے اللہ ہم جانتے ہیں اس مجمع میں کوئی ایک جو آپ کو پسند آ رہا ہو، بھلا اسی کو سب بنا کر معاف فرما دے، اسی کو سب بنا کر معاف فرما دے، بھلا کب تک ڈوبتے رہیں گے، ڈوبتے رہیں گے، اے اللہ رحم فرما دے، تیری شانی قدوری کا واسطہ میرے اللہ، کافر حکومتیں کر رہے ہیں، زندگیوں میں عیش کر رہے ہیں، مولا ان کے کتے بھی بیمار ہوتے ہیں تو دواخانوں کو پہنچا دیا جاتا ہے، مولا تیرے نبیوں کی امت پریشان ہے، بیماروں کے پیسے نہیں ہے، دواخانوں کو جانے کی حیثیت نہیں ہے، مولا کیا ہم اتنے ویسے کمزور ہو گئے، کیا ہم اتنے بے حیثیت ہو گئے، مولا ہم آپ کے مجرم ہیں، آپ کے دربار میں بیٹھے ہیں، مولا ہمیں خبر ہے، مولا ہمیں اقرار ہے، جب خوشی ہوتی ہے آپ یاد نہیں آتے، جب کاری پھنستی ہے پریشانی ہوتی ہے تو آپ یاد آتے ہیں، لیکن اے اللہ آپ تو رحم الرحیمین ہے، آپ تو سنترواؤں کی محبت رکھنے والے مولا ہے، مولا ایک ایک آنسو کے خطرے کا واسطہ، اپنے جوان بچوں کو اللہ رحم کے ساتھ معافی کا اعلان فرما دے، ان کی جوانیوں کو قبول فرما دے، امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما، روزے کے دنوں میں
رمضان کی مبارک مہینوں میں جہاں رحمتیں نازل ہوتی ہے، اے اللہ فرعون اور فرعینہ بڑے بڑے ظالم بیٹے مسلمانوں کو برباد کرنا چاہتے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ ہم مٹنے والے نہیں، اے اللہ ذلیل ضرور ہو رہے ہیں، رسوا ضرور ہو رہے ہیں، مولا تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، مسلمانوں کو عزت دے دے، سر بلندی عطا فرما دے، اخلاص عطا فرما دے، تقویٰ عطا فرما دے، توبہ کی توفیق دے دے، نمازوں کا احترام دے دے، قرآن کی تلاوت دے دے، آپ سے مانگنا نصیب فرما دے، حلال رزق نصیب عطا فرما دے، صحت عطا فرما دے، اے اللہ للہیت اور پاکیزگی کے جذبات عطا فرما دے، ماہ مبارک کی قدر کی توفیق دے دے، جو بچے تجھے ایام ہے اس کی قدر جانی کو اے اللہ کرنے کے بعد ہماری مغفرت فرما دے، یا اللہ رحمت والے حصے میں حصہ نصیب فرما، اے مغفرت والے عشرے کے حصے میں حصہ نصیب فرما، اے اللہ جہنم کی آزادی والے حصے میں حصہ نصیب فرما، ہم میں سے کسی کو محروم نہ فرما، ہم میں سے کسی کو محروم نہ فرما، جبرائیل امین کی بدعا اور رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین کا ہم میں سے کسی کو مستحق نہ بنا، اللہ ہماری حفاظت فرما لے، ہمارے ماں باپ کی حفاظت فرما لے، پوری امت کی حفاظت فرما، پورے مجمعے کی حفاظت فرما، مولا نبی کی بدعا سے بچا لے، مولا بچا لے، آپ کے علاوہ کوئی نہیں بچا سکتا ہے، اے اللہ آپ نے بڑے بڑے لوگوں کو معاف کیا، اپنی ایک رحمت کی نظر ڈالی تو فضیل بن عیاض تبراکوں کے سردار تھے، وقت کے ولیوں کے سردار بن گئے، اے اللہ آپ نے ایک نظر کرم کی اے اللہ ڈالی، اے اللہ بشر آخری شراب خانے میں بیٹھے شراب پہ بس گئے، آپ نے ایک کرم کی نظر ڈالی وہ اے اللہ علماء کے امام بن گئے، بھلا ہم تو کسی شراب خانے کو نہیں گئے، ہم نہ کسی ڈاکوؤں کے سردار ہے، آپ کی توفیق سے آپ کے گھر میں بیٹھے ہیں، بھلا ہمیں بھی امام بنا دے، ہمیں بھی بڑا بنا دے، ہمیں بھی متقی بنا دے، ہمیں بھی مالدار بنا دے، ہماری زبانوں میں تاثیر پیدا فرما دے، اے اللہ ہمیں اخلاص و الہیت کے باقی کا جذبات عطا فرما دے، جو بیمار ہمیں صحت دے دے، بھلا بہت پریشان ہے امت، صحت دے دے، صحت دے دے بھلا، اے اللہ گلے کے پاس کام کا پائپ ڈالا جا رہا ہے، اے اللہ یورین پیپ لگائے جا رہے ہیں، اے اللہ مشینیں لگائی جا رہی ہیں، اے اللہ اتنی دوائیں ہیں کھانے سے زیادہ دوا ہو گئی، مولا ہم تیرے نام پر مانگ رہے ہیں، تیرے سے شفا مانگ رہے ہیں، شفا آپ کی ہے، بس آپ دیتے ہیں، شفا آپ دیتے ہیں، ماں باپ پریشان ہیں، بابا کی دوائیں لاتے لاتے کمر جھک رہی ہے، بابا کی اللہ رحم فرما دے، مولا ان کی تیرانا سالی کو رحم فرما، اپنے سے جس کے ماں باپ ہیں ان کو صحت دے دے، جو بیمار ہے انہیں صحت دے دے، جو بیمار ہے انہیں صحت دے دے، ہمارے والد 4 سال سے بستر پر پڑے ہیں، اے اللہ نبی صحت عطا فرما، اے اللہ ان کے والد کو صحت عطا فرما، اے اللہ رات کے اندھیرے میں جب جا کر دیکھتے ہیں تو باپ آنکھ کھول کر کہتا ہے کیسے ہو بیٹا، کھانا کھایا کہ نہیں، آج ماں باپ کی قدر دے دے، مولا ماں باپ کی قدر دے دے، مولا ماں باپ سے کھایا نہیں جا رہا ہے، ماں باپ سے پیا نہیں جا رہا ہے، مولا بچپن میں بھی ہم نہیں کھاتے تھے، ماں باپ ہمیں کھلاتے تھے، آج ہم کھلانے کی بجائے پیٹ بھتا کر جا رہے ہیں، مولا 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 پریشانی نہ ہو، اپنی پریشانی چھپا کر کہتے ہیں الحمدللہ بیٹا میں اچھا ہوں، بیماریوں سے بچا لے، ہمارے ماں باپ کو بیماریوں سے بچا لے، بیمار کو شفا عطا فرما دے، کبھی بھی دوا خانوں کے حوالے نہ فرما، مولا آج کی مبارک رات آپ سے گزارش ہے، مولا کبھی دوا خانے کے حوالے نہ فرما، ہمارے ماں ایمان پر فرما دے، مولا جب آپ
حکم راضی ہو جائے، جب موت عطا فرما دینا، جب یہ جنازہ اٹھے تو انسانوں کے ساتھ فرشتے بھی رونے والے ہو، ایسی موت نصیب فرما دے۔ خبر کی پہلی رات اللہ خوشی والی رات بنا دے، اللہ خبر میں سے پال فرما دے، نکلی کے سوال سے بچا لے، اللہ موت کی سختی سے بچا لے۔ سنا ہے کہ موت کے وقت میں وہ پیسے نکل جاتے ہیں، صبح لاکھ پلٹ جاتی ہے، اے اللہ اے اللہ، ایسی کلمہ پڑھتے پڑھتے والی موت سے فرما، اللہ موت کے بعد لوگ چہرہ دیکھنے آئے تو اللہ خوش ہو جائے کہ کیا مبارک چہرہ ہے، اے اللہ بچا لے میرے اللہ پوری موت سے بچا لے۔ اللہ ہمیں پتا نہیں ہمارے کفن کا کپڑا بازار میں آ گیا ہے، جو ہمیں پہنایا جائے گا، بولا وہ کفن کا کپڑا پہنانے سے پہلے تخلے کا لباس پہنا دے، بولا ہماری نماز پڑھائی جائے اس سے پہلے خود سے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، بولا ہمارے لیے دعا کی جائے توبہ کی، ہمیں خود توبہ کی توفیق عطا فرما دے، بولا ہمارا جنازہ اٹھے فرشتوں کے فرشتے ہیں اللہ آسمان کے فرشتے بھی رش کرے، میرے دیکھو محبوب سرکار رسول رب العالمین کا امتی جا رہا ہے، عاشق جا رہا ہے، عاشق جا رہا ہے، اللہ اسی موت دے دے، دینے والے میں چلے گئے، مولا رضا کا مبارک موت کے بعد عید آتی ہے، باپ رہے گا عید کی خوشیوں میں شاپنگ کرائے گا، آج وہ ماں باپ آپ کی بات پہنچ گئے، مولا وہ بچے آج بھی اپنے ماں باپ کو یاد کر کے روتے، مولا بہت روتے، اے ابا میں آپ کو بہت مس کر رہا ہوں، اے ابا میں آپ کو کبھی مس کر رہا ہوں، اللہ باپ ہوتا تو میں بھی میرا سجا کر تو پڑھ پہناتا، خوشبو لگاتا، اپنے ساتھ گاڑی میں بیٹھا خریدتا تو لے جاتا، اور ہمیں سب سے پہلے عید کے گلے مل کر عید ہی عطا کرتا، اے اللہ وہ بابا آپ نہیں ہے، آپ کی باریوں میں چلے گئے، وہ بابا آپ کی مغفرت فرما دے، وہ بابا آپ کی مغفرت فرما دے، اور جنت الفردوس عطا فرما دے۔ اتنے لوگوں نے اپنے ماں باپ کو یاد کر کر کے دعاؤں کے لیے کہا ہے، ماں باپ بڑی نعمت ہے، ماں باپ بڑی نعمت ہے، میرے حبیب بھی اپنی ماں کو یاد کر کے بڑے سرور، اور کیوں حبیب روتے ہوئے کہتے ہیں کاش میری ماں موجود ہوتی، کاش میری ماں موجود ہوتی اور میں مصلی کے عشاء کے لیے کھڑا ہو جاتا اور میری ماں کہتی بیٹا محمد، بیٹا محمد، میرے رب کی عزت کی قسم میں نماز پڑھ دیتا اور میں حاضر ہوں میری اما، میں حاضر ہوں میری اما کہہ کر چلا جاتا، وہ در یتیم کی اللہ، وہ رسول اللہ کے مولا، ہم پر حال پر ہمارے حال پر رحم فرما دے، ہمارے ماں باپ کو علیحدگی پر جگہ عطا فرما دے، اللہ دادا دادی کو اور نبیات ندیات کے جتنے مرحوم ہیں پوری امت کے مرحومین کی مغفرت فرما دے۔ عید کے موقع پر ماں باپ بہت یاد آئیں گے، مولا عید کے موقع پر لوگ کہتے ہیں کہ ماں باپ کی بڑی عظمت ہے، آج ہم تک صاحب اولاد ہوئے تو ہمیں پتا چلا کہ اولاد کے لیے ماں باپ کیسے تڑپتے تھے، آپ نے باپ کو فرمایا یہ جنت کا دروازہ ہے، ماں کو فرمایا اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے، باپ جڑے اللہ مصیبتوں کا سایہ ہے، ہر پریشانی سے رکاوٹ ہے، آج وہ ماں باپ ہمارے پاس نہیں ہے، اے اللہ بہتر جگہ پہنچے ہیں، مغفرت فرما دے، درجات بلند فرما دے، پوری امت کے حال پر رحم فرما دے، مولا مولا رحم فرما دے، مولا جن بقید و بند سے عورتیں جھیل رہے مسلمانوں کو باعزت بری فرما، جو مسلمان لیڈر حق کی بات کے لیے اندر بسے ہوئے اللہ انہیں باہر نکال دے، مولا
اے اللہ بڑے بڑے فرعونوں کے تختوں کو الٹ دے، مولا تختوں کو الٹ دے، مولا تختوں کو الٹ دے، ان کے بچوں کو ڈھول دے، ان کی اے اللہ ان کی ناپاک سازشوں کو ختم فرما دے، جو ہمارا مقام نکالنا چاہتے ہیں اللہ ان کو کفن پہنا دے، جو ہمارے مسجدوں کی اذانوں سے روک رہے ہیں اللہ انہیں ہدایت نصیب فرما دے، مولا اس ملک کی اکثریت کو ہدایت دے دے، اس ملک کی اکثریت کو ہدایت دے دے، مولا ایمان کے بعد کفر سے بچا لے، ایمان کے بعد کفر سے بچا لے، صحت کے بعد بیماری سے بچا لے، شہرت کے بعد گمنامی سے بچا لے، عزت کے بعد ذلت سے بچا لے، مولا مدینہ پاک کی برکت سے حیات طیبہ نصیب فرما دے، مدینہ منورہ کی برکت سے قلب منور نصیب فرما دے، آبا کے روضے کی حاضری نصیب فرما، اے اللہ مقبول سلام نصیب فرما، اے اللہ مقبول سلام نصیب فرما، حرمین شریفین کی حاضری نصیب فرما، اے اللہ کعبے کے دیار میں، کعبے کے صفا و مروہ کے درمیان اے اللہ سعی کرنا نصیب فرما، اے اللہ طواف کرنا نصیب فرما، آپ کے گھر کو دیکھ دیکھ کر آنکھیں ٹھنڈی کرنا نصیب فرما، جو بچے اے اللہ جس طرح کی خدمت کر رہے ہیں ان کی خدمات کو قبول فرما، مولا آپ کے حقیر وقیر لوگوں کے لیے لوگ کہاں کہاں سے آ رہے ہیں، محبوب نگر سے، گٹ کے زر سے اور پتہ نہیں کہاں کہاں سے آئے ہیں، مولا ان کے آنے کو قبول فرما لے، ایک ایک فرد کے اللہ آنے کو قبول فرما، ایک ایک بڑے ہمارے جو بڑے بزرگ بیٹھے ہیں ان کے عمروں میں برکت عطا فرما، اے اللہ صدر محترم احمد شریف صاحب اور رشید صاحب اور جیسے جتنے ہمارے بڑے بزرگ ہیں اللہ سب کے لیے خیر کا فیصلہ فرما، اے اللہ جتنے آئے ہیں جو آنے سے رہ گئے ہیں سب جنہوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا کہنے والے تھے یا جن کا ہم پر حق ہے اللہ تمام کی جائز حاجات کو نیک مقاصد کو اپنے فضل کرم سے پورا فرما دے، روزوں کو قبول فرما، تراویح کو قبول فرما، ذکر اذکار کو قبول فرما، قرآن کے سننے سنانے کو قبول فرما، زکات کے دینے کو قبول فرما، اے اللہ پوری زندگی آپ سے جڑنے کی توفیق عطا فرما، قرآن پڑھنے والا بنا دے، رسول اللہ پہ درود پڑھنے والا بنا دے، میں پڑھتا ہوں صبح و شام وہیں پر درود، ایسی عادت نصیب فرما دے، ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، امت کی بیٹیوں کی نکاح طے فرما، مسلمان تاجروں کی تجارت میں برکت عطا فرما، جو بچے بے روزگار ہیں حلال روزی نصیب فرما، اے اللہ رحم فرما، کرم فرما، اے اللہ ہمارے دلوں کی دھڑکن، دلوں کی آئے اے اللہ دلوں کے اندر کے ارمانوں کو پورا فرما دے، جائز حاجات کو پوری فرما، پوری زندگی اے اللہ کسی کا محتاج نہ بنا، مولا جب تک خدمت ہے ہر تک جو خدمت آپ دے رہے ہیں حق بات بولنے کی توفیق عطا فرما، باطل کے سامنے چھپنے سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اس مسجد میں جنہوں نے بھی خدمت کی ہے اللہ انہیں قبول فرما، جو بچوں نے مسجد کو صاف کیا ہے انہیں قبول فرما، جو اعتکاف میں بیٹھے ہیں ان کے اعتکاف کو قبول فرما، امام صاحب محسن اے اللہ جنہوں نے بھی دن رات مسجد کی صفائی اور اہل ایمان کی سہولت کے لیے جو خدمات کی ہے اللہ اسے قبول فرما، اور ہمارے جو محسنین اس دنیا سے رخصت چل گئے اللہ ان کی مغفرت فرما، اور ہمارے بڑے بزرگ جو مسجد کے بنانے سے اب تک ہمارے ساتھ تھے اب وہ آپ کے پاس ہے اللہ ہر ایک کی مغفرت فرما، ہر ایک کی مغفرت فرما، ہر ایک کی مغفرت فرما، جتنا خیر رحمت العالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے عطا فرما دیجئے، جتنے شروع سے آقا نے بنا چاہیے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے، قاری صاحب اور تلاوت نعت پڑھنے والوں کی اللہ اپنی بارگاہ میں قبولیت عطا فرما، یہاں کی حاضری نصیب فرما، لیلۃ القدر نصیب فرما دے، لیلۃ القدر نصیب فرما دے، لیلۃ القدر نصیب فرما دے، مولا جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا کہنے والے تھے یا جن کا ہم پر حق ہے یا کسی طرح کی توقع کو ہم سے رکھتے ہیں اے اللہ تمام کی جائز حاجات کو نیک مقاصد کو اپنے فضل کرم سے حضور اعلی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے توفیق کا قبول اور مقبول فرما، وصلی سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔